Ah, deu uma frente. Beleza. Ah, tá podendo falar. فأما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ میرے پیارے بھائیوں اور محترم والدین، السلام علیکم۔ جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ پاکستان کی 65% آبادی دیہات پر مشتمل ہے، اور دیہات میں رہنے کی وجہ سے وہ اپنے بنیادی حقوقوں سے آگاہ نہیں ہے، جس میں سب سے بڑا مسئلہ تعلیم کا ہے، اور اسی مسئلے کے تحت تمام بچوں کا مستقبل تباہ و برباد ہو رہا ہے، بالخصوص لڑکیوں کی تعلیم کی طرف کوئی توجہ نہیں ہے۔ جو والدین اپنے بچوں کو پڑھانا بھی چاہتے ہیں تو ان کے لیے نزدیک ایسا کوئی ادارہ نہیں ہے جہاں وہ اپنی تمام بچیوں کو محفوظ تعلیم اور عزت سے تعلیم دلوا سکے، کیونکہ تعلیم کے ساتھ ساتھ عزت کا بھی ہونا انتہائی ضروری ہے۔ اس لیے میری تمام والدین سے گزارش ہے کہ وہ اپنے بچوں کے ساتھ ساتھ اپنی تمام بچیوں کو بھی آکاش پبلک اسکول میں بھیجیں۔ انشاءاللہ تعالی میرا آپ سے وعدہ ہے کہ یہاں آپ کی بچیوں کو انشاءاللہ تعالی محفوظ اور عزت سے تعلیم دی جائے گی۔ ایک عورت کا تعلیم یافتہ ہونا بے حد ضروری ہے، کیونکہ تعلیم مرد عورت دونوں پر برابر فرض ہے۔ اس سے زیادہ یہ بات دیکھی جاتی ہے کہ ایک مرد کی تعلیم محض ایک فرد کی تعلیم ہوتی ہے۔ ایک مرد کی تعلیم محض ایک فرد کی تعلیم ہوتی ہے، مگر ایک عورت کی تعلیم پورے خاندان کی تعلیم ہوتی ہے۔ ہمارے معاشرے میں اس بات کو گناہ سمجھا جاتا ہے۔ میرا تمام بھائیوں سے درخواست ہے اور ان سے سوال ہے کہ آخر کیوں اس بات کو آخر گناہ سمجھا جاتا ہے؟ آکاش پبلک اسکول والدین کی توجہ چاہتا ہے، ہم سے زیادہ آپ سب کی محنت اور لگن کا ہونا ضروری ہے۔ آکاش پبلک اسکول اپنی ایک پالیسی کے ساتھ چلے گا، جس کے لیے میں اپنے والد صاحب سے درخواست کرتی ہوں کہ وہ اپنی پالیسی کے محض 10 نکات آ کے آپ سب سے شیئر کریں۔ اور میرے والد صاحب میرے ساتھ کھڑے ہیں، اور میری والدہ صاحبہ بھی میری آواز سن سکتی ہوں گی۔ میں ان سب کا شکریہ ادا کرتی ہوں اور آپ سب کے سامنے ان سے ایک وعدہ کرتی ہوں اور ان کو ایک پیغام دیتی ہوں کہ میں ان کے یہ احسان اتار نہیں سکتی۔ کوئی بھی بچہ اپنے والدین کا احسان نہیں اتار سکتا، مگر میرا یہ وعدہ ہے اپنے ماں باپ کے ساتھ کہ میرے لیے جو خواب انہوں نے اپنی آنکھوں میں سجائے ہیں، انشاءاللہ تعالی اگر میں زندہ رہی تو ان کو ضرور پورا کروں گی۔
اب میں اپنی تقریر کا اختتام کرتی ہوں ایک ملی نغمے کے ساتھ. قلم کی جو جگہ تھی وہ وہی ہے, پر اس کا نام تک باقی نہیں ہے. قلم کی نوک پہ نکتا ہے کوئی, جو سچ ہو وہ بھلا چھپتا ہے کوئی. جس بچپن نے تھوڑا اور جینا تھا, جس نے ماں تمہارا خواب چھینا تھا, مجھے ماں اس سے بدلہ لینے جانا ہے. مجھے دشمن کے بچوں کو پڑھانا ہے, مجھے دشمن کے بچوں کو پڑھانا ہے. جس کی یاد میں سوتی نہیں ماں, کتابیں دیکھ کے روتی رہی ماں. وہ یہ کیسی کہانی لکھ گیا ہے, کتابوں میں نشانی رکھ گیا ہے. جس کی واپسی کی راہ تکتے, دروازہ کھلا بابا کی رکھتے. وہ تو سب کی ہی نظروں سے گرا تھا, نہ تھا انسان نہ جس کا خدا تھا. مجھے ماں اس سے بدلہ لینے جانا ہے, مجھے دشمن کے بچوں کو پڑھانا ہے, مجھے دشمن کے بچوں کو پڑھانا ہے. اور آخر میں میں آپ سب سے ایک پیغام دینا چاہتی ہوں کہ آپ کے گھر میں, آپ کے اپنے چھتروں میں آکاش پبلک اسکول کھل گیا ہے, تو آپ کو چاہیے کہ اس روشنی کی کرن سے فائدہ اٹھائیں, اپنے تمام بچوں کو سکول بھیجیں, بجائے اس کے کہ وہ اپنے قیمتی وقت کو مٹی سے کھیلنے میں ضائع کر دیں. اب میں اپنی تقریر کا اختتام کرتی ہوں. خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے, بتا تیری رضا کیا ہے. اس مطالب کے ساتھ میں تمام برادری کے سامنے اپنی روز سے لے کر یہاں تک تو یہ والدین کے سامنے مکمل پراپرٹی اے پی ایس کو عطیہ کرتا ہوں. تمام بھائیوں سے گزارش کرتا ہوں کہ اے پی ایس کے ساتھ بھرپور تعاون کریں. اے پی ایس اب ایک انٹرنیشنل ادارہ ہے جس میں بین الاقوامی معیار کی تعلیم حاصل کر سکیں گے. مجھے اچھی طرح پتہ ہے کہ کتنے لڑکے ادارہ نہ ہونے کی وجہ سے آگے نہیں بڑھ سکتے, کیونکہ ان کو پڑھنے کا ماحول میسر نہیں. اگر ہم سب یہ سوچتے رہیں گے کہ کوئی آسمان سے آدمی آئے گا اور ہماری حالت ٹھیک کرے گا تو ایسا ممکن نہیں ہے. اللہ تعالیٰ انسانوں میں سے کسی کی ڈیوٹی لگا دیتا ہے جو ابتدا کرتا ہے اور نیک لوگ اس کے ساتھ شامل ہو جاتے ہیں. چھترو ایک ذہین اور غریب غیرت مند معاشرے پر مشتمل ہے. یہ پسماندگی بھی چھترو میں پسماندگی بھی بہت ہے. کوئی حکومتی کام دور دور تک نظر نہیں آتا. ہم خود اس کے ذمہ دار ہیں. حالانکہ ہم ریاست پاکستان کو ٹیکس دیتے ہیں اور ریاست پاکستان کی نیشنلٹی